ڈی پی او ننکانہ بلال افتخار کا گزشتہ روز ہوائی فائرنگ کرنے والے ملزمان کے خلاف سخت ایکشن۔ گاؤں بلاکی میں دوران والی بال میچ ہوائی فائرنگ کرنے والے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ تھانہ مانگٹا والا پولیس نے تین ملزمان کو اسلحے سمیت گرفتار کر لیا، جبکہ واقعے میں ملوث بقیہ ملزمان کی گرفتاری کے لیے کارروائیاں جاری ہیں۔ ڈی پی او نے کہا کہ ہوائی فائرنگ اور اسلحے کی نمائش کرنے والے معاشرتی امن کے دشمن ہیں، قانون شکنی کے مرتکب عناصر کو کسی صورت معاف نہیں کیا جائے گا۔